أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، والحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على النبي الأمي المكي المدني القرشي التهامي الصادق الأمين الذي خضم به النبيين وأرسله رحمة للعالمين، البشير المسدد والنذير المؤيد والسيد الممجد أبي القاسم محمد وإلى بيته الطيبين الطاهرين المعصومين المظلومين الذين أذهب الله عنهم الرجس وطهرهم تطهيرا. ونعت الله على أعدائهم وقتلتهم أجمعين من الأولين والآخرين. أما بعد، فقد قال الله سبحانه في كتابه المبين وقوله الحق: بسم الله الرحمن الرحيم، كما أرسلنا فيكم رسولا منكم يتلو عليكم آياتنا ويزكيكم ويعلمكم الكتاب والحكمة ويعلمكم ما لم تكونوا تعلمون. صلوات. البقرة، سورة البقرة کی ہم 151 آیت سے آپ کے سامنے ہیں. زمانے گزر گئے کہ اشرے کا عنوان یہی آیات، اس سے ماں قبل اور اس کی ماں بعد جو آیات ہیں ان کو ہم اکثر و بیشتر آپ کے سامنے عرض کرتے ہیں. اور یہ عرض کرتے ہیں آپ سے کہ موضوع جو ہمارا ہے وہ آپ کو معلوم ہے، مذہب اور انسانیت، مذہب اور دین، اور مذہب دین اور مذہب اور انسان اور انسانیت. مذاہب کی بنیاد پر ایک بات، انسان اور انسانیت کی بات پر دوسری بات. ہمارے سماج اور سوسائٹی میں، انسانی سوسائٹی میں ہمیشہ یہ دونوں لفظیں بہت ہیں. آپ کا مذہب کیا ہے؟ ہمارا یہ مذہب ہے. آپ انسانیت میں یقین رکھتے ہیں، یہ بات خلاف انسانیت ہے. یہ سب تو ہوتا ہے، یا مذہب پر بات یا انسانیت پر بات. بہت سے مواقع ایسے ہوتے ہیں یہ دونوں لفظیں کب استعمال ہوتی ہیں، کہاں ہوتی ہیں. آپ کا مذہب، کوئی بات ہو نہیں کہا بھائی آپ یہ بتائیے پہلے آپ کا مذہب کیا ہے. یہ کب ہوتا ہے؟ جب سامنے والے کو تعجب ہوتا ہے کسی انسان کے اس کردار پر، اس کیفیت پر، اس خلق پر، اس اخلاق پر جس کی اسے توقع نہ ہو. اس کا مقصد یہ، ہر مذہب میں یقین رکھنے والا سامنے والے سے خلق اور اخلاق چاہتا ہے. تو جب وہ دوسرے سے اخلاق چاہے گا تو خود کیوں نہ ہوگا اخلاق والا. اس کا مقصد یہ کہ مذاہب انسان کو انسانیت کا سبق بھی دیتے ہیں اور خلق و اخلاق بھی سکھاتے ہیں. مذاہب، مذہب انسان کو خلاف انسانیت نہیں لے جاتا. شرافت، فضیلت، انسانیت، خلق، اخلاق، ان سب کا تعلق مذاہب سے ہے. آپ کے تجربے میں بھی یہ باتیں ہوں گی، میرے پاس بھی بہت ہیں. اگر مثالی زندگی خالی اس پر پیش کروں کہ میرے سامنے کیا کیا مثالیں ہیں، کم سنی سے آج تک، بہت صغر سنی سے کم سنی، بڑی مثالیں. اور اسی پر ہم آج آپ سے کچھ بات کریں گے، کیونکہ ابھی تک ہم آپ کے سامنے جو ایک بات کہہ رہے ہیں اسی کو آج بھی مسلسل، احترامات، احترام، احترام ایک کا دوسرے کے ساتھ. جب تک کہ ہم دوسرے کی عزت نہیں کریں گے وہ ہماری عزت نہیں کرے گا. بہت پہلے میں نے کبھی کہا ایسی اشرے میں کہ سڑک چلتے ہوئے بھی یا گھر پر بھی آپ کسی لیبر کو، مزدور کو بلائیں، کسی رکشے والے کے سے کہیں بھیا ہمیں وہاں پہنچا دو، اور کسی بات پر اختلاف ہو جائے تو رکشے والا بھی یہی کہے گا، وہ لیبر اور مزدور بھی یہی کہے گا، جناب مزدوری کر رہے ہیں، عزت نہیں بیچ رہے ہیں، رکشہ چلا رہے ہیں، کوئی اپنے اپنے کو بیچ نہیں دیا ہے آپ. ہر شخص اس دنیا میں عزت چاہتا ہے، چاہے وہ کتنا ہی غریب کیوں نہ ہو، کتنا ہی امیر کیوں نہ ہو.
اب جہاں یہ عزت کی بات نہ ہو، احترام کی بات نہ ہو، تو سمجھ لو کہ یہ انسان نہ تو سوسائٹی سے واقف ہے اور نہ مذہب سے واقف ہے۔ صلوات محمد علیہ وسلم۔ مجھے کچھ عملی زندگی کی مثالیں یاد آ جاتی ہیں تو بیان کروں۔ میں بہت ابتدائی سن و سال کی باتیں ہیں کہ میں جا رہا تھا لاہور، اور دہلی سے میں جس ٹرین پر لاہور جانے کے لیے یا امرتسر جانے کے لیے سوار ہوا، بڑا رش تھا، بیٹھنے کی جگہ میرے لیے نہیں تھی۔ اس وقت ہم یہ قبا اور یہ آڑی ٹوپی لگاتے تھے۔ ایک دور ہوتا ہے قبا آڑی ٹوپی کا بھی، اس کو آڑی ٹوپی کہا جاتا ہے۔ سیدھی ٹوپی سیاسی لوگوں کی نشانی ہے، آڑی ٹوپی مولویوں کی نشانی ہے۔ اس کا مقصد جنہیں سمجھے کہ مولوی ہمیشہ آڑے آڑے چلتے ہیں۔ صلوات ہوں، ایسا نہیں ہے۔ یہ نہ سمجھ لیجیے گا، بہت سے لوگ ہم لوگ چڑھاتے تھے، کیا کیا لفظیں سننے کو ملتی تھی اس ٹوپی کے اوپر بھی۔ خیر، تو ہم اسی شان سے ٹرین میں کھڑے ہوئے ہیں، بیٹھنے کی جگہ نہیں ہے، سب سردار سکھ لوگ بھرے ہوئے ہیں۔ میں تو آپ سکھ بھائی سفر کر رہے ہیں، مجھ کو جانا ہے کسی وجہ سے لاہور، وہاں ہمیں کسی کو پہنچانا ہے یا لانا ہے، کچھ تھا۔ پانی پت اسٹیشن، ابھی مجھے یاد آیا، اس وقت پانی پت کا اسٹیشن جو ہے اس پہ پلیٹ فارم نہیں تھا، جدھر گاڑی رکی جاتے وقت ٹرین بائیں طرف کی پٹری پر ہے تو وہاں پلیٹ فارم نہیں ہے۔ وہ وقت اب ہوگا ہمیں نہیں معلوم، تو بہت زمانے ہو گئے، بہت کم سنی کی بات ہے، تو بہت بڑا پلیٹ فارم ہوگا، سب شاندار ہوں گے اسٹیشن پورے ہندوستان بھر میں۔ تو وہاں ٹرین کسی وجہ سے رکی اور سب لوگ جتنے ہمارے کمپارٹمنٹ میں سردار لوگ کھڑے تھے وہ نیچے اتر گئے۔ ان کو یقین ہوگا کہ وہ روز سفر کرنے والے ہوں گے کہ یہاں دیر تک ٹرین رکی رہے گی، وہ کسی وجہ سے ہوگا، کوئی اور ٹرین پاس ہونے والی ہوگی، کچھ ہوگا۔ وہ سب اتر گئے، میں نے سوچا موقع غنیمت ہے، بیٹھ جاؤ۔ وہاں تک ہم کھڑے کھڑے آئے تو بیٹھ گئے۔ اچھا، اب اس وقت ہمیں بعد میں معلوم ہوا کہ ہمارے سردار بھائیوں کے بعض لوگوں کی جو ایسی کالی رنگ کی پگڑی ہوتی ہے تو وہ بھی اپنے مذہبی رہنما ہوتے ہیں، وہ بھی ان کے بڑے گرو ہوتے ہیں، تو وہ کالی پگڑیاں پہنے کافی تھے اس کے اندر سے۔ اس وقت تک ہم اس کو نہیں جانتے تھے، آڑی ٹوپی کو جانتے تھے۔ خیر، وہ صاحب ٹرین، ہم سمجھے صاحب اتر گئے یا اس میں سے کچھ آئیں گے واپس، کچھ چلے جائیں گے، اسٹیشن آیا ہوگا ان کا، لیکن تھوڑے دیر سب آ گئے۔ جب سب پھر آ گئے تو مجھے ڈر لگا کہ یہ لوگ ایکدم سے کہیں گے کسی طرح سے، یہ کیا ہوا، تم کیسے بیٹھ گئے؟ بھائی میں ان کی جگہ پہ بیٹھ گیا ہوں، تو ہو سکتا ہے کہ کوئی بد اخلاقی کا جملہ سننے کو مل جائے، تو میں ڈرا ہوں، میں جلدی سے کھڑا ہو گیا۔ تو جو صاحب میرے ساتھ میرے قریب تھے، بڑے بزرگ تھے سرداروں میں، وہ اپنے مذہبی رہنما تھے، تو میں نے ان سے گھبرا کے کہا، وہیں پر وہ کھڑے بھی تھے، وہیں پر وہ آئے، تو میں جلدی سے کھڑا ہو گیا۔ میں نے ان سے یہ کہا، تشریف رکھیے، تشریف رکھیے، تشریف رکھیے۔ دو تین دفعہ جب میں نے کہا تشریف رکھیے، تو انہوں نے میرے کندھے پہ ہاتھ رکھ کے زور دے کر کہا، بیٹھو بیٹھو، تم لوگ تشریف رکھیے، تشریف رکھیے، کہہ کے دوسروں کو مار لیتے ہو۔ بڑی محبت سے انہوں نے یہ کہہ کے کہ تم لوگ تشریف رکھیے، تشریف رکھیے، کہے گی دوسروں کو مار لیتے ہو، کہ آپ نے اردو سے لکھنؤ والے لگتے ہو ضرور، تم لوگ یہ کام کرتے رہتے ہیں۔ تو انہوں نے مجھے بٹھا دیا۔ تو مجھے اس وقت خیال آیا کہ مذہب پہ کوئی فرق نہیں ہوتا ہے، اپنے اپنے لہجے کے حساب سے بات ہوتی ہے، مگر احترام ہر ایک دوسرے کا کرتا ہے۔ صلوات محمد علیہ، یہ نہیں ہے؟ احترام ہر جگہ، میں نے بہت مثالیں ہمارے پاس ہیں، کیونکہ میں یہ سیکھتا سمجھتا زندگی گزارتا چلا آیا ہوں، کیونکہ نہیں گزاری ہے زندگی، کہاں کہاں کی بات کروں، بہت کم سے نیچے میں سفر دنیا بھر میں، ایسٹ افریقہ، برما، سنگاپور، کہاں کہاں، بہت کم سے نیچے سفر کرتے کرتے آپ کے سامنے ہیں۔ اور احترامات پر بات جو میں کر رہا ہوں کہ احترام ایک دوسرے کا،
یہ بہت اہم بات ہے. مذہب کسی کی بھی بے احترامی نہیں سکھاتا ہے. لہجے کا اختلاف ہوگا، نظریات کا اختلاف ہوگا، لیکن جہاں گفتگو میں مذہبی اور مذہبی انسان کے درمیان بد اخلاقی آ جائے تو سمجھ لیجیے کہ ایک طرف ایسی ضرور ہے کہ جس کے پاس مذہب نہیں ہے. ایک حدیث ہم نے بہت شروع میں پڑھی تھی، لو سکت الجاہل لرفع الاختلاف، اگر جاہل چپ ہو جائے تو اختلاف ختم ہو جائے. صلوات محمد والا. اگر جاہل چپ ہو جائے اختلاف ختم ہو جائے. مجھے یہاں پر ایک، میں فرضی باتیں نہیں بیان کیا کرتا ہوں، اگر کتاب میں پڑھ لیتا ہوں تبھی بیان کرتا ہوں. بہت بڑے عالم نے ایک مثال دی، وہ بیان کر دوں، پہلے ایک صلوات پڑھ لوں. ایک جگہ ایک بلی سے ایک گدھے کی بحث ہو گئی. گدھے نے یہ کہا گھاس کا رنگ جو ہے وہ زرد ہے. بلی نے کہا نہیں، گھاس کا رنگ سبز ہے. دونوں میں بحث ہوئی، فیصلہ یہ ہوا کہ چلو جنگل کے بادشاہ سے پوچھیں، جو اس کا فیصلہ وہ مان لیں گے. دونوں شیر کے پاس آئے، کیوں آئے ہو؟ ہم میں بحث ہے. بلی نے کہا میں یہ کہتی ہوں کہ یہ گھاس کا رنگ سبز ہے، یہ صاحب یہ کہتے ہیں کہ اس کا رنگ زرد ہے، آپ ہی بتائیے کہ کیا ہے. انہوں نے کہا اپنے لوگوں سے کہ اس بلی کو ایک مہینے کے لیے جیل میں ڈال دو. کیا میں نے غلط کہا؟ سبق ہے. کیا میں نے غلط کہا؟ کہ نہیں، تم نے ٹھیک کہا، گھاس کا رنگ سبز ہی ہے. پھر مجھے سزا کیوں دی جا رہی ہے؟ اس لیے کہ تم نے گدھے سے بحث کی. صلوات محمد علیہ وسلم. بلند آواز سے صلوات پڑھیں. سکھایا جاتا ہے کہ اگر مذہب پر بات بھی کرو تو کس طرح کرو، اگر مذہب پر بحث بھی کرو تو کس طرح کرو. اس مدرسے سے لے کے منصور وائزین اور یہاں سے لے کے نجف اشرف و عراق، دنیا بھر میں ہم جہاں بھی گئے طریقہ ایک ہی پایا سب جگہ. احترامات، ایک دوسرے کا احترام کرنا، ایک دوسرے کی تعظیم و تکریم کرنا، اس کا سبب. عراق میں نجف اشرف، میں نے شاید یہ مثال کبھی آپ کے سامنے پیش کی ہے، وہ ہمارے ایک دوست ہیں یہاں لکھنؤ میں، تو بڑے خوش مزاج ہیں اور یہ خوش مزاجی ہمیشہ تھی. نجف اشرف میں جب ہم لوگ پڑھتے تھے تو وہاں پر ظاہر ہے کہ ہم بہت پہلے سے تھے وہاں، اور میں اس وقت کے عالم مرجع جن کا نام پوری دنیا میں بہت بڑے پیمانے پر تھا، ان کے تفصیلات کو ابھی عرض کروں تو بڑا وقت صرف ہوگا. آغا سید محسن الحکیم رحمۃ اللہ علیہ، آج بھی انہی کے پوتے ہیں جو وہاں عالم ہیں، نواسے ہیں ان کے جو عالم ہیں، اور انہی کے پوتے ہیں جو پوری عراق گورنمنٹ چلا رہے ہیں. پورا خاندان 118 آدمی ان کے خاندان کے صدام نے شہید کیے، لیکن وہ یہ نہیں جانتا تھا تم جتنے چراغ بجھاؤ گے اتنے ہی اور روشن ہوں گے. صلوات محمد والے اور روشن.
جب ان کے پاس سے واپس چلتے تھے اگر پہنچ گئے تو جلدی سے بیٹھ جاتے تھے سلام کر کے، لیکن اگر چلتے تھے وہاں سے تو ہم نے لوگوں سے کہا ہمیں اچھا نہیں لگتا یہ آغا ہمارے لیے اٹھتے ہیں، کہاں وہ جن کا مرتبہ آپ سے کیا بیان کریں، کس کس کو دیکھا ہم نے وہاں، وہ ان کا سیکرٹری بھی تھا، شاگرد ہی نہیں تھا، خالی ادھر سے خارج میں جاتا تھا بلکہ ان کی شاگردی، ہم لوگ سب ساتھ جاتے تھے، روزانہ طالب جوہری صاحب اور ہم دونوں زیادہ تر ساتھ جاتے تھے، کبھی باقی نقوی صاحب ہم لوگ ساتھ جاتے، مولانا باقی نقوی صاحب ہمیں یہاں کے ساتھ ہی وہاں بھی ساتھ ہی، ہم یہ دیکھتے تھے کبھی کبھی ہمارے یہ دوست نام لے لوں روح الملت نام آتے آپ ہنس پڑے سب کے سب، زور سے سلوا بھیجیے گئی ہنسی آپ سب کو، کیونکہ خوش مزاجی، وہاں ہمارے ایک اور بھی استاد تھے جنہوں نے ہمیں بڑا اچھا ارادہ لکھ دیا، آغا سید محمد جمال الہاشمی اور گلپائے گانی، وہ آغا حکیم کے بھی خطاط تھے اور ان کے خطوط کے جوابات انہی کے قلم سے جاتے تھے، وہ بڑے موٹے تھے، بہت بھاری بھرکم جسم کے تھے، ہم نے جب پوچھا کہ بھئی ہم کیا ترکیب کریں کہ جب ہم جائیں تو آغا ہم کے ہمارے لیے نہ اٹھیں، تو ہم سے لوگوں نے کہا آپ جب جاؤ تو آغا سے خدا حافظ مت کرو، فی امان اللہ مت کرو، نکل جاؤ، یہ تو بد اخلاقی کہلائے گی، کہ نہیں یہی اخلاق ہے، خدا حافظ آپ کہتے ہیں سبھی جا رہے ہیں خدا حافظ، تو انہوں نے کہا نہیں یہ مت کرو، یہاں جب یہ کرو گے تو آغا اٹھیں گے، سمجھیے احترامات اس منصب پر ہو کر بھی مذہبی احترام، یہ آپ عرشی صاحب آپ، حیدر صاحب آپ، آپ میں کوئی وہاں جائے سکندر صاحب آپ جائیں اور جاتے ہی سلام کریں آغا سیستانی اٹھیں گے، کوئی صاحب یہ نہ کہے کہ ہم بڑے محترم ہم اہلی اٹھے، ارے جب آپ چاہے اٹھوا لی جا کے خالی سلام کیجیے زور سے اٹھیں گے، یہ تہذیب ہے وہاں کی، اور جب چلیے تو فی امان اللہ مت کہیے ورنہ وہ اٹھیں گے، فی امان اللہ خدا حافظ آپ نے کہا اور وہ اٹھیں گے، تو ہم نے جب یہ سیکھ لیا، اب ہم جب خدا حافظ ہوتے تھے وہاں سے چلتے تھے تو آغا سے خدا حافظ نہیں کرتے تھے، چپکے سے نکلا، اب آئیں گے دوسرے دن بعد آئیں گے تیسرے دن آئیں گے ہم، کیونکہ ان کے خط بھی ہمیں لکھنا ہوتے تھے، گجراتی زبان ہم نے سیکھی تھی، گجراتی زبان ہم تقریریں بھی کرتے ہیں، جیسے آپ کے سامنے اردو پڑھ رہے ہیں اردو میں بول رہے ہیں، گجراتی بھی تقریریں کرتے ہیں، تو خدا کا شکر ہے عربی فارسی گجراتی ہندی انگلش ان سب زبانوں میں میں جہاں دنیا میں جاتا ہوں اپنی تقریریں کرتا ہوں، امریکہ میں کئی جگہوں ہم نے انگلش میں اور ایران و عراق مختلف جگہوں پر جو ہے عربوں کے مجمع ہوتے ہیں ہمارا بھی، تو یہ ہماری عادت تھی، ہم چلے آتے تھے، ان کی ہمارے بھائی صاحب کی کیا عادت تھی جن کا نام میں نے لیا، یہ کسی اور سے نہیں، وہ جو آغا گل پائے گا نہیں، بہت ہی بھاری بھرکم جس کی، آغا کے خط کاتب بھی تھے وہ بہت بڑے عالم تھے، مجھ کو انہیں اجازت دیا ہے، میں نے دیکھا چپکے سے ان کے کان کے پاس کچھ کہہ کے نکلتے ہیں، وہ گڑبڑا گڑبڑا کے اٹھتے ہیں، تب مجھے سمجھ آیا کہ یہ اور تو کسی سے نہیں، چپکے سے اسے کہتے ہیں فی امان اللہ، پوچھیے گا، تب میں نے کہا آپ کیا کرتے ہیں بیچارے کو اتنا لہیم سہیم بھاری بھر کے، ان کو آپ اٹھاتے ہیں زبردستی اٹھاتے ہیں، کہہ کر اچھا لگتا ہے کبھی اٹھنا، سلامات بھیجیے محمد عارف، احترامات ہر جگہ، خالی یہ نہیں ہے کہ میں ان کی بات کروں، اپنے مذہب میں بات کروں، ہم کو اور آپ کو، آئیے ضروری باتیں ہو جائیں، ہم کو اور آپ کو جو اس فرش ادا پر ہیں، بہت سی جگہوں پر ان احترامات کو سیکھنے اور سکھانے کے لیے کسی مدرسے کی ضرورت نہیں ہوتی، کسی مکتب کی ضرورت نہیں ہوتی، کسی درسگاہ کی ضرورت نہیں ہوتی، یہ سارے احترامات، یہ تہذیب، یہ تمدن، یہ تمام کیفیات وہی انسان سیکھتا ہے جہاں اس کے گھر کی تہذیب جیسی ہوتی ہے، ہماری قوم کو اس تہذیب کو سیکھنے کی ضرورت اس لیے نہیں ہوتی
کہ کمسنی سے یہ فرش ادا سب سے گا دیتا ہے. صلوات محمد والے محمد. ہاں یہ ہمارے لکھنؤ کا محترم مقر مدرسے یہاں کا ادارہ ہے حسینی فیڈریشن حسینی فنڈ. ان کا اخبار نوروز ماشاءاللہ ہندی انگلش اردو سب میں بہت باوقار ہے, بہت جگہوں میں جاتا ہے. اس میں بھی ہمارا بھی ایک مضمون ہے جو اسی محرم نمبر میں ہے, اس کو آپ لوگ ملاحظہ کیجیے گا. بہت اس ادارے کے بڑے خدمات ہیں, بچپن سے بچے ہمارے سامنے بڑے ہوئے ہیں, لیکن ان کے احترامات انہی مجلسوں سے ہیں. یہ بھی نہیں ہے اس نازمیہ مدرسے میں, لیکن یہ فرش ادا جہاں بھی ہے وہاں انسان اس تہذیب سے واقف ہے, چاہے وہ یہاں ہو یا دنیا میں کہیں. یہ صلوات پڑھیں محمد پر. ہم نے بہت ضروری بات اس وجہ اس بات کو میں نے خطیب اکبر میرے دوست مرحوم جناب مولانا مرزا احمد اطہر صاحب کی سوئیوں کی مجلس پڑھتے ہوئے حسینی آغا باخر میں کہا تھا, اور یہیں باہر شہر میں ایک انٹرویو لینے کے لیے آئے تھے ہمارے ایرانی چینلز کے لوگ, گھنٹہ ڈیڑھ گھنٹے کا ہمارا وہ بیان ہے فارسی میں, وہ ہم نے ان سے کہا تھا. اس کی ایک بات یاد دلا رہے ہیں ہم آپ کو, سب مل کے ایک صلوات پڑھے محمد. پہلے ہم سن باتیں یہ کہہ لیں کہ جیسا کل بھی ہم نے آپ سے کہا, آداب مجلس کے آداب, نماز کے آداب, یہ تو احترامات ہیں. میں نے کہا کہ قرآن کریم کو کس طرح ہم جب نماز میں جاتے ہیں تو کس طرح, کوئی بھی اس مجمع میں نماز کا ایسا نہیں جو مخالف ہو. احترام میں مت کہیے ہمارے آپ, اس ممبر یا مجلس کے احترام میں مت کہیے. اس مجمع میں ایک بچہ بھی ایسا ہو, ایک بچی بھی ایسی ہو جو نماز کی مخالف ہو, ہم پورے یقین سے کہتے ہیں کوئی بھی یہاں یا اس جیسا مجمع دنیا میں جہاں بھی ہے نماز کا مخالف نہیں ہے. اب یہ بتلاؤ کیوں مخالف ہو؟ خود نماز کے بارے میں ہم اچھی طرح جانتے ہیں کہ حضور نے جب نماز پہلی شروع کی تو اس نماز کے اندر نماز ساتھ میں پڑھنے والے کون تھے؟ یہ مجمع نماز کا منکر کیسے ہو سکتا ہے جس کو اپنا آقا مانتے ہوں؟ انہوں نے پہلا سبق ہی نماز کا دیا, یہاں تک کہ حضور نے, میں نے کبھی اس کو کسی تاریخ میں دیکھا, آپ سے بیان کر رہا ہوں کہ حضور نے جب مولا علی نماز میں آ کر شریک ہو رہے ہیں صرف ہم کو سمجھانے کے لیے بتانے کے لیے, اور حضور نے پوچھا اے علی کیا تم نے اپنے بابا سے پوچھ لیا ہے؟ شاید یہ سوال اسی لیے کیا گیا کہ رہتی دنیا تک یہ سوال اور اس کا جواب یہ بتلا دے کہ حضرت ابو طالب کا ایمان کیا تھا. کیا تم نے اپنے بابا سے پوچھ لیا؟ تو یہ نہیں کہ فوراً جواب دیں, چند قدم گئے اور پھر واپس آئے. چند قدم کیوں گئے؟ تاکہ بتلا سکیں کہ مجھے بھی اپنے بابا سے یقین ہے. اور کیوں واپس آ گئے؟ تاکہ بتلا دیں کہ یہ باتیں وہ ہیں جو دنیا کو سکھانے کے لیے ہیں. فرمایا یا رسول اللہ میرے رب نے مجھے اس دنیا میں بھیجنے سے پہلے کسی سے پوچھا تھا جو میں اس کی عبادت کے لیے کسی سے سوال کروں؟ صلوات محمد علیہ وسلم. دیکھیے عزیزان اکرام, میں بہت ضروری بات کہہ رہا ہوں, مذاہب کے احترامات میں ہم ہندوستان میں رہتے ہیں. میں نے اس انٹرویو میں جو بات کہی ہے اس کو بڑے احترام سے کہوں گا, بڑے ادب سے کہوں گا, کوئی اس کو نہ سمجھے کہ ہم کسی پر اعتراض کر رہے ہیں, اعتراض نہیں ہے.
لیکن جن بزموں میں رہ چکا ہوں میں نے تھوڑا سا اشارہ دیا آپ کو, جن شخصیتوں کے ساتھ زندگی گزری ہے میں نے تھوڑا سا اشارہ دیا. نجف اشرف بھرا ہوا ہے اس پر, ان بزرگان علماء میں سے جن کا نام کس کس کا لوں, ان سب کے ساتھ یہاں جانے سے پہلے وہاں سے واپسی کے بعد زندگی میں تو کوئی خدا نہ خواستہ کسی کی بے احترامی کی بات نہیں ہے, بہت توجہ کیجیے گا. لیکن پہلے میں ایک بات کہہ دوں, یہ ممبر جہاں ہم بیٹھے ہیں, یہ ممبر اہل بیت اطہار کا ممبر ہے, یہ ممبر میرے مولا علی کا ممبر ہے, یہ مولا علی کے ساتھ یہ ممبر ہماری شہزادی فاطمہ زہرا کا ممبر ہے, امام حسن کا ممبر ہے, امام حسین کا ممبر ہے. اگر یہاں ہم نے ان کے فضائل نہیں بیان کیے تو اس کا حق نہیں ادا کیا, صلوات محمد نہیں ادا کیا. ہاں میرے ساتھ دوستوں میرے, چالیس پچاس ساٹھ سال تک اس ممبر سے جن کے حق کے خلاف کہا گیا ہو آج بھی ہم ان کا حق کا بیان کریں, متوجہ ہیں آپ؟ ہم تم نے اس ممبر سے جو چاہا کہہ لیا, ہم تو سوائے فضائل کے اور تمہیں سنانا بھی نہیں چاہتے کچھ. صلوات محمد والے محمد. احترامات میں یہ بھی چیز سکھائی جاتی ہے, کبھی دیکھا ہے آپ نے کسی مشاعرے میں کوئی صاحب نماز کی تبلیغ شروع کر دے, جہاں جو بات ہے وہ وہاں کی ہے, بے وہاں مشاعرہ ہو رہا ہے وہاں کوئی صاحب نماز کی تبلیغ شروع کرے تو کیا ہوگا, اور جہاں مسجد ہے وہاں کوئی صاحب مشاعرہ شروع کر دے تو کیا ہوگا. جو جس جگہ کا حق ہے وہ اسے ادا کرو. یہ ممبر فضائل اہل بیت کا ہے, ذکر حسین کا ہے, صلوات محمد علی محمد پر. بات رہ نہ جائے اس لیے میں آپ سے کہوں, اس انٹرویو میں نے بہت پسند کیا گیا اس کو, وہاں سے میرے پاس باتیں آئیں اور میں نے مجلس میں ہی پڑھا تھا جو ابھی میں نے آپ سے کہا کہ مجلس سیم میں ہم نے ایک بات کہی وہ آپ کے سامنے دہرا دیں, اور کسی کی بے احترامی نہیں, بڑے ادب کے ساتھ بات ہے, کیونکہ ہم زندگی گزار چکے ہیں ان سب کے درمیان, ہمیں کہنے کا حق ہے. کوئی دس سال بارہ سال پندرہ سال کی یہ حمید الحسن اب نہیں ہے, ہمیں بھی کہنے کا حق ہے. ہمارے دوش بدوش جو حضرات پڑھ رہے تھے آج وہ ماشاء اللہ بزرگ شخصیتیں ہیں پورے ہمارے اسلامک ورلڈ میں, جن کی اجازت آپ کے پاس ہے ان کی اجازت میرے پاس بھی ہے, کسی کی بات خدا نہ خواستہ کم کرتے ہوئے نہیں ہے. لیکن ایک بات سن لیجئے, اس ریکارڈ کے ذریعے دنیا تک چلی جائے, ہم بھارت میں رہتے ہیں, ہندوستان میں رہتے ہیں, اس دیش میں رہتے ہیں, یہاں یہ بچے یہ نوجوان جو میرے سامنے بیٹھے ہوئے ہیں جہاں تک میری آواز آ رہی ہے, جیسے اس مجلس سے باہر نکلیں گے آپ کو اس لکھنؤ شہر, اس ہندوستان, اس اتر پردیش, بھارت میں جہاں کہیں جائیں گے کون کون ملے گا, یہ ہندو بھائی ہیں, یہ سکھ ہیں جہاں سے بات شروع کی, یہ کرسچن ہیں, یہ یہودی ہیں, یہ جینی ہیں, یہ پارسی ہیں, یہ بدھسٹ ہے, ہر مذہب اور نظریے کا انسان یہاں ملے گا. جو بات کہی ہے وہ دہرا رہا ہوں, ہر مذہب اور ہر نظریے کا انسان اس دیش میں ملے گا. لیکن جب ہم ان ملکوں میں جائیں گے وہاں نہ کوئی یہودی ملے گا, نہ کوئی پارسی ملے گا, نہ کوئی ہندو ملے گا, نہ کوئی سکھ ملے گا, نہ کوئی جینی ملے گا, نہ کوئی بدھسٹ ملے گا, نہ کوئی پارسی ملے گا,
تو ہم بڑے ادب سے یہ کہتے ہیں ہم نے ساری زندگی آپ لوگوں سے بہت کچھ سیکھا، بے احترامی نہیں ہے، ہم نے ساری زندگی آپ لوگوں سے کم سنی سے آج تک بہت کچھ سیکھا، مگر خدا را ایک بات آپ ہم سے سیکھ لیجئے، ایک بات آپ ہم سے سیکھ لیجئے، اس لیے کہ وہاں نہ عیسائی ہے نہ کرسچن، نہ وہاں پارسی ہے نہ وہاں ہندو ہے، نہ وہاں پر بدھسٹ نہ جینی، یہ سب یہاں ہیں۔ ایک بات ہم سے آپ لوگ بھی سیکھنا چاہیں تو سیکھ لیں، وہ کوئی برائی نہیں اگر ہم یہ کہیں۔ یہ دیکھیے کہ اس 120 کروڑ عوام کے ملک کے اندر یہ 10 کروڑ، 6 کروڑ، 20 کروڑ آدمی کیسے باعزت رہتا ہے۔ میرے ساتھ آؤ، اس ملک کے اندر ہم کیوں باعزت ہیں یہ آپ ہم سے سیکھیے۔ اس لیے ہم اس ملک کے اندر باعزت ہیں کہ ہم خود سے باعزت نہیں ہیں، حسین نے ہمیں باعزت کیا۔ کہ پورے ملک میں اس ہندوستان میں عزادار ہیں، میں جہاں جہاں گیا ہوں کہاں کہاں، اس ملک سے لے کے بنگلہ دیش تک، کتنے قریوں قصبوں اور دیہاتوں میں گیا ہوں، ہر جگہ ہم نے آثار حسینیت، ہر جگہ ہم نے آثار عزا پائے ہیں۔ میں پہلے سے کہہ رہا ہوں کہ کون، یہ پورا مجمع نمازی ہے، نماز کا احترام کرتا ہے، اگر ہم نماز کا احترام نہ کریں، ہم کو بھی یہ حدیث معلوم ہے، ان قبلت قبل ما سوا، اگر نماز قبول تو ہر عمل قبول، ہمیں بھی حدیث معلوم ہے کہ اگر نماز رد تو ہر عمل رد، ہم بھی اس حدیث کو جانتے ہیں، ہم بھی اس پر عمل کرتے ہیں۔ اس مجمع میں کوئی ایسا نہیں جو نماز سے انکار کرے، نماز کی تخفیف کرے، لیسا منا من استخف بالصلاۃ، وہ ہم میں سے نہیں جو نماز کو ہلکا سمجھے، کوئی ایسا نہیں ہے۔ سبحان اللہ، مگر یاد رکھیے گا میرا ایک جملہ، اس ہندوستان کے ہر کوشے میں، ہر کونے میں عزادار ہیں، یہ یاد رکھیے گا، یہ پورے ہندوستان کے جتنے بھی عزادار ہیں ان کو نمازیوں نے عزادار نہیں بنایا ہے، بات کو آپ سمجھیے، اس بات کو آپ، اس مدرسے سے پڑھا ہوا نجف کے تمام بڑے بڑے عازم علماء سے، آغائے آیت اللہ عظمہ آغائے شاہرودی، آیت اللہ عظمہ حضرت سی محمود شاہرودی، جن کی اجازے بہت کم لوگوں کو ہیں، 5 اجازے، 4 اجازے حضرت آیت اللہ عظمہ آغائے سید ابو القاسم الخوئی، آغائے حکیم، ان کا نام میں نے نام لیا، ان کا اجازہ بھی اور سیکٹریشپ کا سرٹیفکیٹ بھی، سارے اجازے میرے پاس، 25-30 اجازے ہیں میرے پاس، لیکن اس کے باوجود میں کہتا ہوں پورے ہندوستان میں ہر کونے پر آپ کو عزادار ملے گا، اور ہر قوم اور ہر فرقے کا ملے گا۔ جب ہر قوم اور ہر فرقے کا عزادار ملے گا تو نمازوں نے، نماز کا احترام ہے، مگر نماز کے ساتھ میں صرف نماز کی بات نہیں کرتا ہوں، نمازی کی بات کرتا ہوں، نماز اور نمازی۔ تو یاد رکھو، دنیا بھر میں ہندوستان میں جتنے عزادار ہیں ان کو نمازیوں نے عزادار نہیں بنایا ہے، جملہ سنو گے،
نمازیوں نے ان کو عزادار نہیں بنایا ہے، عزاداری نے ان کو نمازی بنایا ہے۔ صلوات محمد علیہ وسلم۔ ذکر حسین، عزائے امام مظلوم، اگر ابھی یہیں سے بات کریں تو مصائب ہی مصائب ہیں، لیکن یہ نہ سمجھیے گا کہ ہم ان قوموں میں زندگی گزارتے ہیں۔ ابھی آپ لکھنؤ میں ہیں، آپ سڑک پر آ کر دیکھ چکے ہیں کہاں کہاں لکھنؤ میں پہرے لگے ہوئے ہیں۔ یہ بتاؤ یہ کلکتے میں کیا ہو رہا ہے؟ ادائے امام کو مقدم کیا جا رہا ہے کہ اپنے نظریے کو؟ دلیل ہے کہ نہیں؟ یوں ہی نہیں کہہ رہا ہوں، ادائے حسین گوالیر، میسور، مالیر کوٹلا، اس گوشے سے جو باب پنجاب کہلاتا ہے مالیر کوٹلا، وہاں کے سکھوں کو دیکھو۔ علماء ایران نے فخریہ لکھا کہ ہندوستان کا ایک مہاراجہ ایسا تھا، کوئی اور نہیں، گوالیر، جب اپنے عقیدے کے مطابق جلائے گئے تو نہ ہاتھ جلا نہ سینہ۔ صلوات محمد والے محمد پر۔ اس لیے کہ اس ہاتھ سے سینے پہ ماتم کرتا تھا۔ جب وہ اتنی بڑی نشانی موجود ہے، آپ بھی آگ پر چل کے دکھاؤ، یہ مجمع چلتا ہے، پیر نہیں چلتے۔ دوست عزیز، ایسا نہیں ہے، ہم پورا احترام رکھتے ہیں، پورے یقین کے ساتھ کہتے ہیں، لیکن نماز محترم ہے، ہر مسلمان نماز کا احترام جانتا ہے، لیکن اس ممبر سے یہ زمانہ عزا کہا جاتا ہے اس کا فائدہ اٹھاؤ۔ بھائی کون سا فائدہ اٹھائیں؟ سب سے بڑا فائدہ یہی تو ہے کہ انسان باعزت رہے۔ صلوات محمد علیہ وسلم، اور کیا چاہیے؟ دیکھیے، یہ اس مجمع سے نہیں کہا گیا ہے، قرآن کریم میں اگر میں ان مثالوں کو پیش کروں تو بہت وقت صرف ہو جائے گا، وقت کے اندر بات ختم نہیں ہوگی۔ جب لوگوں سے کہا گیا لا تجعلوا دعاء الرسول بینکم کدعاء بعضکم بعضا، کس سے کہا گیا؟ حضور سے کچھ لوگوں نے ایسے بات کی کہ قرآن نے کہا جیسے تم آپس میں ایک دوسرے کو پکارتے ہو رسول کو نہ پکارو، ویسے یہ احترام ان کو سکھایا جا رہا ہے جو اس وقت ہیں۔ نہیں متوجہ ہوئے؟ ہم سے نہیں کہا گیا، ہم سے نہیں کہا گیا، اس وقت کے لوگوں سے کہا گیا ویسے نہ پکارو جیسے آپس میں ایک دوسرے کو پکارتے ہو۔ کیوں پکارتے تھے ویسے؟ اپنا جیسا سمجھتے تھے۔ صلوات محمد علیہ وسلم۔ صحیح جگہ نظر پڑی ہماری، صحیح وقت پر نظر پڑ گئی تاکہ میرے موضوع کی بات پیش کروں۔
ये लखनऊ है। कौन एहतरामात, इससे बढ़कर मिसाल क्या होगी। बादशाह बैठे हुए, मिर्जा दबीर मिंबर पर है, शामियाना हट गया, धूप पड़ने लगी मिर्जा दबीर पर। बादशाही शान और शौकत कर्र फर के हिसाब से जो उनके सर पर चतर लिए खड़ा हुआ था, शाह वाजिद अली शाह ने चतर ले लिया, उसके हाथ से लिया, और मिर्जा दबीर पर जहां से धूप पड़ रही थी खड़े होकर वो इस पर हमें हैरत नहीं हुई कि उन्होंने एक जाकिर हुसैन का एहतराम किया और एक मरसिया पढ़ने वाले का एहतराम किया और खुद छत्र लेकर खड़े हो गए। इस पर नहीं मुझे इतनी हैरत है जितनी इस पर हैरत है कि उनके खुदाम में कोई नहीं उठा लाइए हमें दे दीजिए। देखिए सब जानते थे अब इनसे मांग लेना खिलाफ अकीदा होगा। सलावात मोहम्मद वाले एक और सलावात नगारी की सब खानी दो रहे थे सैन का आ गए हमारी बस में, फख्र है शरफ है। दोपहर का वक्त है आज, इसी तरह सुन लीजिए। एक बादशाह के दस्तरखान पर एक साथ तशरीफ लाए, एहतराम हमने अर्ज की उनसे इधर तशरीफ लाई है आगे एहतराम में। बादशाह के दस्तरखान पर वसी दस्तरखान, एक साहब आए, बादशाह ने कहा आइए बैठिए आप भी शरीक हो जाइए। कहा जी मैं तो खा के आया हूँ, मैं शेर हूँ। बादशाह ने कहा इनको एक महीने की जेल में डाल दो। उससे क्या खता हुई, उनका खाना तुम्हारे लिए शरफ नहीं था कि सब्जियां खाओ बैठ के, हमारे दस्तरखान पर बैठना तुम्हारे लिए शरफ था। समझ में आई बात आपकी, इस दस्तरखान पर हर जगह का एहतराम होता है, वहां ये नहीं कि तुम बैठ के कुछ खाओगे तो शर्फ होगा, पेट भरे रहो मगर बैठ जाओ इसलिए कि उसने कहा है। तो दस्तरखान पर बादशाही बैठ जाना भी शर्फ है, इस फर्श अदा पर आकर बैठ जाना भी शर्फ है। सलावात मोहम्मद वाले मोहम्मद पर। हमने देखा है बड़े बड़े उलमा को, बुजुर्ग उलमा को जिनके साथ जिंदगियां गुजरी हैं। अजीजा बस आज की तारीख बचपने से बहुत सी बातें कम से नहीं थी, सब बच्चे हमारे बैठे हुए ये सीख रहे हैं समझ रहे हैं क्या होना है आगे क्या करना है। और यही एक तहजीब है, यही अदब है जो जिक्र हुसैन के सदक़े में मिलता है। कोई तकाबुल की बात नहीं है, हम इसके लिए वक्त के एतबार से बात को ख़त्म कर रहे हैं, वरना यहाँ से बहुत सी बातें कहने की, इंशाल्लाह हम आपके सामने फिर बाद में अर्ज करेंगे, कल अर्ज करेंगे। मौला अली सलवात मोहम्मद शायद मैंने मिसाल कभी पेश की है आपके सामने, जा रहे हैं हुजूर के साथ और सामने से एक शख्स ने आकर हुजूर की खुशामद में कुछ कहना शुरू कर दिया। आपके घराने का क्या कहना, जमाने जाहिलियतें भी सरदारी आपके घर में थी, आज भी सरदारी आप ही के घर में है, वो खुशामद कर रहा है। हुजूर ने सुना, फरमाया ये बता तेरी जबान के लिए कहने के बाने का दो, ये दांत और ये लब, इन जरा गलती हो जाए तेरी जबान गर्क हो जाएगी। इंसान के लिए सबसे ज्यादा हलाक करने वाली शय उसकी जबान है। ये फरमा के मुड़े आए अली, इसकी जबान काट दो।
اب آپ سمجھے کیا ہوا؟ اکیلے میں بات نہیں ہو رہی ہے، مجمع میں ہو رہی ہے، بہت سے لوگ ساتھ میں ہیں، جانتے ہیں جس کو حکم دیا گیا اب تو اس کی زبان نہیں بچے گی۔ علی سے کہا گیا ہے، کوئی اور نہیں کہ کہا جائے تو بات رہ جائے۔ رسول نے علی سے کہا ہے، علی زبان کاٹ دو، اب تو زبان کٹے گی اس کی، سب لرز رہے، کانپ رہے ہیں، خیال ہے۔ مولا نے کیا کیا؟ احترامات، بات کا سمجھنا، کیا وقت کس بات کا ہے، کس وقت کون سی بات ہو۔ میں ایک مرتبہ ہاتھ ڈالا اپنے کرتے کی جیب میں، چند درہم نکال کے اس کو دے دیے، سمجھے آپ، چند درہم نکال کر دے دیے، وہ دعائیں دیتا ہوا چلا گیا، زبان کاٹ دی کہ نہیں۔ اور سب کیا سمجھ رہے تھے، تلوار سے کٹے گی۔ اسی لیے میں کہا کرتا ہوں، جب رسول کے سامنے ان کی ایک حدیث سمجھ میں نہ آئے سامنے رہتے رسول کے قول سمجھ میں نہ آئے تو پورا قرآن کیا سمجھ میں آئے گا۔ صلوات محمد وآل محمد۔ اس کا ہر ذکر تذکرہ ایک سبق ہے۔ آئیے ہم نماز کی بات کریں، کہاں سے سیکھ رہے ہیں؟ آج کی تاریخ، دو چھوٹے بچوں کی بات ہوتی ہے، آج کے بھی عہد نامے میں چوتھی قسط ہمارے مضمون کی ہے، اسی سے متعلق، کل دوسرے شہیدوں سے متعلق ہے، نو تک رہے گا سلسلہ، دس تک آپ کے سامنے بیان بھی ہے، وہ تو میں لکھ رہا ہوں، لکھ کے آ چکا ہوں، چلا جائے گا۔ کیا ہو رہا ہے تو یاد تو کریں آپ، وہ دو چھوٹے چھوٹے بچے جن کو معلوم ہے کہ ان کے باپ کا سایہ ان کے سر سے اٹھ چکا ہے، آئے ہیں اپنے بابا کے ساتھ۔ یہاں میں اختصار سے اتنا کہہ لوں، چار بیٹے حضرت مسلم کے ہیں، ایک بیٹی، چار بیٹوں میں سے دو وہ ہیں جو کربلا میں شہید ہوئے اور دو وہ ہیں جو کوفے میں شہید ہوئے۔ تھوڑی دیر سنیں، ایک روایت میں کہ کربلا میں سے قیدی بنا کے لایا گیا، میں اس سے متفق نہیں ہوں۔ دو کربلا میں جو شہید ہوئے ان میں سے بھی ایک کی شہادت کا ذکر ہو رہا ہے میدان میں، لیکن ایک جملے کے ساتھ راوی نکل چکا ہے، تفصیل میں نہیں گیا ہے۔ ماشاء اللہ حضرت علماء کی تشریف فرمائے۔ وہ شہدائے کربلا کے تذکرے میں صرف ایک بچے کا ذکر، اور ایک سطر کے ساتھ، لیکن یقین ہوتا ہے کہ یہاں ابھی مورخ تاریخ سے اسی طرح واقف نہیں ہوا ہے، لکھ دیا ہے۔ ہاں ایک واقعہ ملتا ہے، شام غریباں، اگر بیان کر دوں تو مجلس یہیں ختم ہو جائے گی، آوازیں بلند ہو جائیں گی آپ کی۔ شام غریباں سے متعلق میری نظروں میں تین واقعے ہیں، بہت سے بہت چار، بس ان میں سے کوئی بات نہیں بیان کرنا ہے۔ میں اتنا کہوں گا کہ آپ سنتے ہیں کہ آپ کی شہزادیاں شام غریبہ کے اس اندھیرے میں تلاش کرتے کرتے دو بچوں کی لاشیں لائیں، تقریباً 40-45 سال سے میں الہ آباد میں مرحوم علوی صاحب کے گھر پر، جو مجلس ہیں پہلے پانچ مجلس ہیں سرکار عقائد شریعت حضرت مولانا سید کلبی عابد صاحب کے ملا، اور پانچ ہم پڑھتے تھے، پھر وقت بدلتا گیا اور اب میں صرف تین مجلسیں پڑھتا ہوں وہاں پر، باقی پانچ مجلس ہیں ہمارے جناب بہت ہی ہمارے محترم حضرت الاسلام جناب مولانا کلبی جواد صاحب پڑھتے ہیں۔ ان میں 19 راہ محرم کی مجلس ہوتی، وہ دو بچوں کے تابوت کی ہوتی ہے،
اور ان کی یہ ایک منت رہی کہ وہ ان دو بچوں کا جن کے نام نہیں معلوم ان کا تابوت اٹھائیں گے. بڑا مجمع ہوتا ہے, میں اس مجلس کو آج 45 سال سے وہاں پڑھتا ہوں, تین پڑھتا ہوں, ان میں سے یہ آخری ہوتی ہے, پہلے پانچ پڑھتا ہوں. ایک وقت میں نے بھی کسی بشارت کے عنوان سے, ٹھیک سے یاد نہیں ہے, جب میں نے نہیں پڑھا آج کی تاریخ اس تذکرے کو یہاں, تو گویا مجھے ہدایت ہوئی یہ ذکر کرو, اس لیے میں آپ کے سامنے ذکر کروں گا. اور اسی طرح وہاں بھی ایک موقع پر مجھے فکر ہوئی کہ یہ کون ہیں, تو اس سلسلے ہی مجھ کو کسی خواب میں بشارت ہوئی کہ یہ کون ہے. اس لیے میں اس عقیدے پر ہوں کسی راوی یا مورخ کا محتاج نہ ہوتے ہوئے, کیونکہ مورخ نے اس بات کو واضح نہیں کیا ورنہ میں پابندی کرتا. جو کربلا میں وہ دو گمنام بچے رات کو لائے گئے ہیں وہ حضرت مسلمی کے بچے ہیں. موقع نہیں ملتا ہے, اس لیے میرا دل چاہا یہیں پر چلیے میں اس روایت کو پڑھ دوں, مجھے موقع نہیں ملتا ہے, لیکن آج میں چاہتا ہوں کہ بالکل وقت کی مناسبت نہیں ہے, تاریخ کی مناسبت بھی نہیں ہے, لیکن جب بات آ گئی ہے تو رہ نہ جائے اس لیے بیان کر دوں. شام غریبہ کی مجلس بہت پہلے میں کہیں بمبئی میں پڑھتا تھا, اس عشرے میں پڑھنے سے پہلے وہاں نے شام غریبہ شروع کی تھی, اور اس مجلس کو جب خطاب کیا تو یہ روایت پڑھتا تھا, آپ کے سامنے پڑھ دوں. یاد کیجئے کہ حضرت زینب حضرت ام کلثوم کے پاس آئیں, اے بہن چلو تھوڑا سا وقت سکون کا ہے, چل کے دیکھیں سب بچے ہیں کہ نہیں, تلاش کرتی بھی چلی, ایک ایک ماں کی گود کیوں دیکھا, آخر میں پایا کہ دو بچے نہیں ہیں. یہ روایت آپ سنتے ہیں نا, لیکن میری اس میں یہ تحقیق ہے دو روایتوں کو ملا کر کہ شہزادیاں کیسے پہنچی, یہ تو آپ سنتے ہیں کہ پہنچی اور لائیں, پہنچی کیسے, یہ دو روایتیں میرے سامنے ان کو ملا کر پیش کر رہا ہوں. شہزادی زینب نے شہزادی ام کلثوم سے, بہن بڑا غضب ہے دو بچے نہیں مل رہے, چلو انہیں تلاش کریں. دونوں اٹھی, اب یہ بتاؤ کہ شام غریبہ 10 محرم کا چاند وہ بھی اب غروب ہونے کے قریب ہے, شہزادیاں کیسے پہنچیں گی, کیسے ان دونوں بچوں تک پہنچی. روایت کہتی ہے جب دونوں شہزادیاں اس فکر میں کہ کہاں تلاش کریں کہ سامنے سے دو سوار آتے ہوئے دکھائی دی, دو سوار آتے ہوئے دکھائی دی, ایک مرتبہ زینب آگے بڑھی, آواز دی آنے والوں رک جاؤ, آنے والوں رک جاؤ, دن بھر کے تھکے ہوئے بچے ابھی سو گئے ہیں. سوار نہیں رکے تو اور بلند آواز سے, علی کی بیٹی آواز بلند, ہم بار بار کہہ رہے ہیں آپ رک جائیں, آپ آگے بڑھ رہے ہیں, بچے سو رہے ہیں. میں اتنے میں آنے والے سواروں میں ایک نے آواز دی, سچ ہے اے میری بیٹی زینب, اے میری بیٹی زینب سچ ہے کہ تم ہمیں نہ پہچانو, یہ میں تمہارا بابا علی مرتضیٰ, یہ تمہاری ماں فاطمہ ہے زہرا. آواز پہچانی, زینب دوڑی بابا بابا کہتے ہوئے, اب جو دیکھا نہ علی ہے نہ فاطمہ ہے, دو چھوٹے چھوٹے بچے ایک دوسرے کے گلے میں ہاتھ ڈالے ہوئے. چھوٹے چھوٹے بچے ایک دوسرے کے گلے میں ہاتھ ڈالے ہوئے, میں مجھے اس کے آگے اس روایت کو نہیں پڑھنا ہے, یہی تک کہہ کر کہوں گا, یہی تک عرض کر لوں آپ سے, یہ دو بھائی, اب دو اور بھائی یاد دلاؤں آپ کو جو کوفے میں ہیں,
کسی تفصیل میں نہیں جاؤں گا، بس دو جملے بات ختم کر لوں گا، چند منٹ، دو ایک منٹ بس بات ختم ہو جائے گی. وہ دو بھائی کربلا میں، زینب نے کیا دیکھا، ام کلثوم نے کیا دیکھا، دونوں ایک دوسرے کے گلے میں ہاتھ ڈالے. عزیزوں اور دوستوں، بالکل یہی منظر مجھے کوفے میں ملا، بالکل یہی منظر. فرق اتنا ہے کہ کربلا میں دونوں بھائی دنیا سے اٹھ چکے تھے، لیکن کوفے میں دونوں بھائی ایک دوسرے کے گلے میں ہاتھ ڈالے سو رہے ہیں. آنکھ کھلی، دیکھنے کا بھائی ابھی ابھی خواب میں بابا کو دیکھا، رسول کو دیکھا، یہ کہہ رہے ہیں. دوسرے نے کہا ہم نے بھی یہی خواب میں دیکھا، لگتا ہے وقت آ گیا ہے. اس تفصیل میں نہ جاتے ہوئے اتنا آپ سے عرض کروں، انشاءاللہ مصاب ہوں گے آپ. جو شقی اس گھر میں آیا، آواز سنی، دونوں بچوں کو قیدی بنا کر لے کر چلا. جس مومنہ نے پناہ دی تھی، وہ تفصیل سے یہ مصائب آپ کے سامنے ہمیشہ عرض کرتا ہوں، آج کچھ نہیں، بس دو جملے. جس مومنہ نے پناہ دی تھی، وہ بار بار دوڑ کر کوشش کرتی ہے، کیا کر رہا ہے؟ کیونکہ اسے شرم نہیں ہے، رسول سے شرم نہیں ہے، سیدہ سے شرم نہیں ہے، لیکن نہیں مانتا. دونوں بچوں کو لے کے دریا کے کنارے آئے. عزیز اور دوستو، یہاں چند مناظر ہیں، بس دونوں بچوں کو لے کے دریا کے کنارے آیا. بار بار مومنہ بڑھ کر چاہتی ہے روکے، لیکن نہیں مانتا، یہاں تک کہ اپنی زوجہ کو بھی تلوار سے زخمی کیا، کلائی اس کی کٹی. بعض روایات غلام اس کو مارا، اپنے بیٹے کو بھی، یہاں تک کہ اب دونوں بھائیوں نے کہنا شروع کیا. جب کسی طرح نہ سنا تو ایک بھائی نے دوسرے نے کہا، اچھا تو اتنی اجازت دے دے کہ ہم نماز پڑھ لیں. یہ اس مجمع کا عقیدہ کہ جن بچوں کو ہم اتنے احترام سے دیکھتے ہیں، وہ کربلا میں نہیں ہے، کوفے میں ہے، پردیس میں ہے، عالم غربت میں ہے، لیکن کیا ہے شیخ، اتنی اجازت دے دے کہ نماز پڑھ لیں. جواب کیا ہے؟ اگر تمہیں فائدہ پہنچاتی ہے نماز پڑھ لو. بس دو تین جملے ہیں، انشاءاللہ آپ مصاب ہوں گے. نماز ختم ہو رہی ہے کہ اس نے آگے بڑھ کر بڑے بھائی کا ہاتھ کھینچا، چھوٹے بھائی نے دوڑ کر لپٹ کر بچانا چاہا. تاریخ کا منظر یہ، کبھی بڑا بھائی بڑھ کے چھوٹے بھائی کو کھینچ لیتا ہے، کبھی چھوٹا بھائی بڑھ کے بڑے بھائی کو. آخر اس نے کہا بڑے بھائی سے، تم ایسا کیوں چاہتے ہو کہ تمہیں پہلے قتل کریں؟ کہا اس لیے کہ جب چلے تھے تو ماں نے میرے بھائی کا ہاتھ. ایک عجیب جملہ، ایک عجیب جملہ کہنے جاؤں گا، انشاءاللہ مصاب ہوں گے. میری ماں نے میرے چھوٹے بھائی کا ہاتھ میرے ہاتھوں میں دیا تھا، مگر شقی نے اس بات کو نہ سنا، پہلے بڑے بھائی کے گردن کو، سر کو قطع کیا، لاش کو دریا میں ڈالا، سر کو ایک طرف رکھا، چھوٹے بھائی کی طرف بڑھا. اب آپ سنیں گے تاریخ نے کیا لکھا. ایک بتا، چھوٹا بھائی دوڑ کر گیا، سر کو اٹھایا، سینے سے لگا کر چیخے مار کے رونا شروع کیا. ذرا انصاف سے دیکھو، رات کو جس بھائی کے گلے میں ہاتھ ڈالے ہوئے تھے، اسی کا کٹا ہوا سر سینے سے لگایا. اے بھیا، بڑا بڑھ کے چھوٹے بھائی کے ہاتھ سے سر کو چھینا، چھوٹے بھائی کو بھی ذبح کیا، قتل کیا، سر کو ایک طرف رکھا، لاشے کو پانی میں ڈالا. ایک جملہ سن لینا، تاریخ کہتی ہے بڑے بھائی کا لاشا پانی پر ٹھہرا رہا، نہ ادھر گیا، نہ ادھر گیا، نہ کنارے گیا. جب چھوٹے بھائی کی لاش آ گئی، ایک مرتبہ دونوں لاشیں قریب آئی، سینوں میں ہاتھ ڈالے، گلے میں ہاتھ کہاں سے ڈالے، سر کاٹے جا چکے ہیں. بڑے بھائی نے چھوٹے کو سینے سے لگا کر بتا دیا، اما گواہ رہنا، تم نے سپرد کیا ہے، ساتھ لے کر جا رہے ہیں. واہ حسینہ،